الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: سمعت أربعا من النبي صلى الله تعالى عليه وسلم فأعجبنني. قال: لا تسافر المرأة مسيرة يومين إلا ومعها زوجها أو ذو محرم، ولا صوم في يومين الفطر والأضحى، ولا صلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس، ولا بعد العصر حتى تغرب، ولا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: مسجد الحرام، ومسجد الأقصى، ومسجدي هذا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم بھائیو اور بزرگو، سیدنا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ انصاری صحابہ میں شمار ہیں، اور ان کا اصل نام ہے سعد ابن مالک، مدینہ منورہ میں انصار مدینہ کا ایک مشہور قبیلہ تھا جسے خزرج کہا جاتا تھا، یہ اسی قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ایمان کی دولت سے سرفراز فرمایا، اور ساتھ میں علم دین کی دولت سے بھی نوازا. بہت سی احادیث شریفہ ان کے حوالے سے منقول ہیں، انہی میں سے ایک روایت اس وقت آپ کے سامنے پڑھی گئی. فرما رہے ہیں کہ میں نے نبی اکرم علیہ السلام سے چار ایسی باتیں سنی ہیں جو مجھے بہت ہی اچھی لگی، بڑی پسند آئی مجھے، واجب نہیں. کوئی بات اگر آدمی کو اچھی لگتی ہے تو اسے خود بھی یاد رکھتا ہے اور دوسروں کو بھی سناتا ہے. ہمارا آپ کا بھی یہ معمول ہے کہ کوئی اچھی بات اگر کان میں پڑتی ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ دوسروں کو بھی بتائیں. چنانچہ چار باتیں انہیں بہت پسند آئیں. ان میں سے پہلی بات یہ ہے کہ نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ کوئی بھی عورت ایک دو دن کے سفر میں گھر سے باہر بغیر شوہر یا محرم کے نہ جائے. عورت ذات کو اللہ تعالیٰ نے بہت سی خصوصیات سے نوازا ہے، اور عورتوں کی طرف مردوں کے دلوں میں رغبت بھی رکھی ہے. اس لیے
عورتوں کی عزت اور عصمت کی حفاظت بہت ضروری ہے. اسلام جیسا پاکیزہ مذہب عورت کی ذات پر ہلکی سی آنچ بھی نہیں دینا چاہتا کہ ہلکا سا دھبا بھی اس کی ذات پر لگ جائے, یہ اسلام کو گوارا نہیں. عورت کے ساتھ ہمدردی یہ نہیں ہے کہ اس کو غیروں کی نگاہوں کا مرکز بنا دیا جائے اور اس کے جمال اور حسن کا لوگوں کو مشاہدہ کرایا جائے, یہ عورت کے ساتھ ہمدردی نہیں ہے بلکہ اس کی بے عزتی, بے توقیری, توہین ہے. اس لیے اسلام یہ کہہ رہا ہے کہ اگر عورت کو سفر میں جانا ہو, چاہے وہ مقدس سفر کیوں نہ ہو, عمرے کا سفر کیوں نہ ہو, حج کا سفر کیوں نہ ہو, اور کوئی سفر کیوں نہ ہو, تو اس کے ساتھ شوہر ہو یا محارم میں سے کوئی ہو. محارم ان رشتہ داروں کو کہا جاتا ہے جن سے شریعت نے نکاح کو حرام کر رکھا ہے, جیسے بھائی ہے, چچا ہے, ماموں ہے, اور اس طرح کے جو رشتہ دار ہیں وہ محارم کہلاتے ہیں. باپ ہے, دادا ہے, بیٹا ہے, تو اگر یہ ساتھ رہیں گے تو عورت کی عفت و عصمت کی حفاظت رہے گی, اور اگر سفر کے دوران مدد کی ضرورت پڑے گی تو یہ مدد کرنے کے لیے تیار رہیں گے, کوئی پریشانی نہیں ہوگی. اس لیے پہلی بات حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ نقل فرمائی کہ کوئی عورت سفر میں نہ جائے بغیر شوہر یا محرم, کیسا بھی سفر ہو, اس زمانے کا سفر ہو یا آج کا سفر ہو, اس میں بھی کوئی تخصیص نہیں ہے. ہوائی سفر ہو یا موٹر اور ٹرین کا سفر ہو, یہ اصول سب جگہ چلتا ہے, اور یہ نبی اکرم علیہ السلام نے صاف طور پر فرما دیا, ہر مسلمان کو اس کی پابندی کرنی چاہیے. دوسری بات فرمائی پیغمبر علیہ السلام نے کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ اس میں کوئی روزہ نہ رکھے, یہ نہ ہو کہ بھائی ہمیں تو بہت اچھا لگتا ہے روزہ رکھنا, ہماری تو عادت بن گئی پورا رمضان روزہ رکھتے ہوئے, اب تو ہم آج بھی رکھیں گے تو اور الٹا وبال ہو جائے. اس دن اللہ تعالیٰ نے بے روزہ رہنے کا حکم دیا ہے. نبی اکرم علیہ السلام نے فرمایا کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں کوئی روزہ نہ رکھے. لا صوم فی یومین الفطر والاضحیٰ, اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عید الفطر کے دن عیدگاہ جانے سے پہلے کچھ کھجور کھا کر تشریف لے جاتے تھے تاکہ سب کو پتہ چل جائے کہ آج آپ کا روزہ نہیں, تو کل یہ دن ماشاءاللہ آنے والا ہے, خوشی کا دن ہے, اظہار مسرت کا دن ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے شکر گزاری کا دن ہے. آج کی طرح آج کے لیے اللہ کی طرف سے عام دعوت کا دن ہے. آج کھا پی کر کے آدمی دن گزارے گا, روزہ رکھ کر کے نہیں گزارے گا. اور بعض روایات میں
اس کی رات کی بھی فضیلت آئی ہے کہ عید الفطر کی رات میں عبادت میں لگا جائے. اور حدیث میں فرمایا کہ جو شخص عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی شب میں عبادت میں گزارے گا اس کا دل اس دن مردہ نہیں ہوگا جس دن میدان حشر میں اچھے اچھے لوگوں کے اوپر عجیب کیفیت طاری ہوگی. جس نے ان دو راتوں کو آباد کیا ہوگا اللہ تعالیٰ اس دن اسے بھی بشاشت عطا فرمائے. تو اس کا بھی ہم خیال رکھیں. تیسری بات پیغمبر علیہ السلام نے فرمائی کہ فجر کے بعد سے لے کر سورج نکلنے تک اور عصر کے پڑھنے کے بعد سورج ڈوبنے تک کوئی نفل نماز نہیں. یہ وقت نفل نمازوں کے لیے مکروہ ہے. اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے ہم پر یہ چیز واضح فرمائی ہے. پتہ چلا کہ عبادت کرنے میں بھی ہماری من مانی نہیں چلے گی کہ بھائی جب چاہے نماز کی نیت باندھ لو. نہیں, جب حکم ہے تو نیت باندھی جائے گی, حکم نہیں ہے تو نہیں باندھی جائے گی, تاکہ چاہے کتنے ہی دی چاہ رہا ہو. اور چوتھی بات یہ فرمائی کہ صرف تین مسجدیں دنیا میں ایسی ہیں جہاں نماز پڑھنے کے لیے آدمی بالقصد سفر کر کے جا سکتا ہے. ایک مسجد حرام ہے بیت اللہ شریف, ایک مسجد نبوی ہے مدینہ منورہ, اور ایک ہے مسجد اقصی بیت المقدس. ان تین مسجدوں میں نماز پڑھنے کے لیے آدمی سفر کر کے جائے قریب سے یا دور سے یہ جائز ہے, کیونکہ ان تین مسجدوں میں نماز پڑھنے کا ثواب عظیم الشان ہے. مسجد حرام میں نماز ایک نماز کا ثواب 100,000 نماز کے برابر ہے, مسجد نبوی میں 50,000 نمازوں کے برابر ہے ایک روایت کے اعتبار سے, اور مسجد اقصی میں 25,000 کے برابر ثواب ہیں. بقیہ جو مسجدیں ہیں دنیا کی ان کا ثواب اس طرح سے کسی حدیث میں متعین نہیں, لہذا ہم یہاں سے سفر کر کے جانے لگے کہ جامع مسجد دلی میں نماز پڑھیں گے بھائی, تو اس مقصد سے سفر درست نہیں. یمیا دیوبند کی مسجد میں جا کے نماز پڑھیں گے اس نیت سے سفر درست نہیں. ہاں کسی اور سے ملنے جا رہے ہیں وقت ہو جائے وہاں نماز پڑھ لو تو کوئی حرج نہیں, لیکن اسے مقصد بنا کر کے سفر نہیں کیا جائے. مسجد حرام یہ دنیا میں سب سے پہلی عبادت گاہ ہے جو سب سے پہلے فرشتوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے تعمیر کرائی. اس کے بعد پھر 40 سال کے بعد مسجد اقصی کی تعمیر ہوئی جو بیت المقدس میں, اور جب نبی اکرم علیہ السلام ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ نے مسجد نبوی تعمیر کرائی, اس میں بذات خود حصہ لیا. یہ تین مسجدیں اسلام میں مرکز کی حیثیت رکھتی ہیں اور تینوں کی اپنی اپنی جگہ اہمیت ہے اور عظمت ہے. مسجد حرام ہو بیت اللہ شریف کی, یا مسجد نبوی ہو, یا پھر مسجد اقصی ہو جس پر آج اسرائیلیوں کا تسلط ہے, یہ اہل اسلام کے نزدیک بہت پاکیزہ مقدس جگہ ہے.
ایک تو یہ کہ دنیا کی یہ دوسرے نمبر کی مسجد ہوئی، کیونکہ پہلی نمبر کی مسجد مسجد حرام ہے اور دوسرے نمبر کی ہے، اور اسلام سے پہلے جو مذاہب حقہ رہے ان سب کا یہ قبلہ رہی، اور نبی اکرم علیہ السلام نے بھی ہجرت کے بعد 16 مہینے تک اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی، اسی لیے اسے قبلہ اول کہا جاتا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ اس مسجد ہی کے سے ہوتے ہوئے اور وہاں مختصر قیام فرما کر نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے معراج کا سفر فرمایا ہے. پہلے آپ مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تشریف لے گئے اور وہاں سے پھر آگے کا سفر ہوا. روایات میں آتا ہے کہ آپ کا سفر مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک براق پر ہوا. براق جو ایک خچر کی طرح کچھ اس سے بڑا جانور تھا، اور وہ اتنا سپر رفتار تھا کہ جہاں تک اس کی نظر پڑتی تھی وہاں تک اس کی ٹاپ پڑتی تھی، اتنی تیز رفتاری سے اس نے سفر طے کیا. اور یہاں لا کر اسے مسجد اقصیٰ کے دروازے کے قریب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اسے باندھ دیا تھا تاکہ پھر واپسی میں اس کا استعمال ہو، کیونکہ اوپر کا سفر تھا. اب یہ واقعہ ہو گیا. اس کے کئی سالوں کے بعد ایک قافلہ مکے کے لوگوں کا بیت المقدس کے علاقے میں گیا. اس وقت وہاں قیصر کی حکومت تھی جو عیسائیوں کا بادشاہ تھا. تو نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کے نام ایک تحریر لکھی، اس بادشاہ کے نام، اور دین کی دعوت دی، اور یہ کہا کہ بھائی ہم اور تم جس بات پر متفق ہیں کہ اللہ ایک ہے اس پہ ہم سب آ جائیں اور دین کو تسلیم کر لیں. جب یہ تحریر اس کے پاس پہنچی تو اس نے کہا کہ بھائی اس علاقے کے اگر کچھ لوگ آئے ہوئے ہوں تو ان کو بلایا جائے. تو یہ قافلہ گیا ہوا تھا اور ابو سفیان بھی اتفاق سے اس میں شامل تھے جو مکے کے لیڈر تھے اس وقت. چنانچہ دربار میں وہ لوگ آئے تو قیصر نے ان سے سوالات کیے، یہ جو صاحب ہیں نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں، کیا یہ پہلے کبھی بادشاہ رہ چکے ہیں؟ کہا نہیں. یہ تمہارے نسب کے اعتبار سے ان کا کیا مقام ہے کہ بہت اونچے ہیں، وغیرہ وغیرہ سوالات کیے. وہ سب کا صحیح صحیح جواب دیتا رہا کہ بھئی یہ تو کوئی بات نہیں. آخر میں ان لوگوں نے یہ کہا کہ وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ راتوں رات مکہ معظمہ سے مسجد اقصیٰ آ گئے اور پھر چلے گئے. تو یہ سوچ کر کے انہوں نے تذکرہ کیا کہ قیصر تو اسے جھٹلا ہی دے گا. جب وہ یہ کہہ رہے تھے تو اس دربار میں ایک پادری بیٹھا ہوا تھا، وہ کھڑا ہو گیا. اس نے کہا کہ میں اس رات کو جانتا ہوں جب یہ واقعہ پیش آیا. کہا کیسے؟ کہ میں مسجد اقصیٰ کے دروازے اور گیٹ بند کرنے کی ڈیوٹی پر مامور تھا،
اس رات میں ایک دروازہ بند نہیں ہو رہا تھا, ہلتا ہی نہیں, بہت کوشش کر لی بند نہیں ہو رہا تھا. تو بڑھئی کو بلایا گیا کہ بھائی یہ ہل نہیں رہا, دیکھو ذرا. اس نے کہا اس پہ تو عمارت کا بوجھ آ گیا, یہ ہلتا نہیں, یہ تو صبح کو دیکھا جائے گا, اب بس کی بات نہیں ہے. تو رات میں وہ کھول مجبوراً ہمیں کھول کے رکھنا پڑا. اب جب ہم صبح کو گئے تو وہاں آس پاس ایسا محسوس ہوا جیسے یہاں کسی جانور کو باندھا گیا ہے, اور ایک پتھر میں سوراخ ہو رہا تھا, ایسا لگا جیسے اس جگہ پر باندھا گیا ہے. تو یہ وہی رات تھی جس رات میں پیغمبر علیہ السلام یہاں تشریف لائے اور پھر یہاں سے اگلا سفر ہوا. وہ مقدس جگہ ہے جس کو اہل اسلام اس کے اوپر اپنے دعوے کو کبھی چھوڑ نہیں سکتے, اور یہ ہر مسلمان کی مرکز عقیدت جو جگہیں ہیں ان میں سے یہ بنیادی ایک جگہ ہے. کوئی اسے ہلکے میں نہ لے. جیسے مسجد حرام ہے, جیسے مسجد نبوی ہے, ایسے ہی مسجد اقصی ہے جس سے کتنے انبیاء علیہ السلام کی تاریخ وابستہ ہے. آج کل کے جو یہودی ہیں یہ پلاننگ کر رہے ہیں کہ اس کو ختم کر کے اپنا معبد وہاں بنایا جائے, اپنا ہیکل بنایا جائے, اپنی عبادت گاہ بنائی جائے. بس دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کے تسلط سے مسجد اقصیٰ کو محفوظ فرمائے اور دوبارہ وہاں پر اہل اسلام کو غلبہ نصیب فرمائے. یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے, حکومتوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ بزور طاقت اسے حاصل کریں. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہلکے میں لے لی جائے اور لپیٹ دی جائے. جو نہیں کر رہے وہ عند اللہ مجرم ہیں, مواخذہ ہوگا اللہ تعالیٰ سے. جن کے پاس پاور ہے, طاقت ہے, اور وہ پھر بھی اسے حاصل نہیں کر پا رہے ہیں اور اس کے لیے کوئی کوشش نہیں کر رہے ہیں, اللہ کیا جواب دے ہوں گے. تو بہرحال یہ چار باتیں اس حدیث میں فرمائی گئیں جو چاروں اہمیت رکھتی ہیں. ایک تو یہ کہ عورتوں کی عفت و عصمت کی حفاظت کے لیے کوئی عورت بے محرم بے شوہر کہیں کا سفر نہ کرے. دوسرے, عید الفطر عید الاضحیٰ پہ کوئی روزہ نہ رکھے. اور تیسرے, مکروہ وقت میں کوئی نماز نہ پڑھے. اور چوتھے یہ کہ تین مسجدوں کے علاوہ کسی مسجد کو آدمی دوسری مسجدوں سے مقدس نہ سمجھے. یہ تقدیس انہی مساجد کے لیے ہے جن کا تقدس احادیث شریفہ سے ثابت ہے, اور وہ تین, مسجد حرام اور مسجد نبوی اور مسجد اقصی اور کسی درجے میں مسجد قباء, کیونکہ وہاں کے بارے میں بھی ایک فضیلت صحیح احادیث میں موجود ہے کہ جو وہاں جا کے نماز پڑھتا ہے اس کو عمرے کا ثواب ملتا ہے. تو جس کے بارے میں حدیثیں آ گئی ہیں وہ اجر و ثواب انہی تک محدود ہے, اپنی طرف سے کوئی اس میں اضافہ نہیں کر سکتا. اللہ تعالی ہم سب کو ان ہدایات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.